السلام عليكم. مدينه کے درو دیوار اور بازار اچھے ہیں، مدینے کے درو دیوار اور بازار اچھے ہیں، گلوں کے تو ہیں کیا کہنے، وہاں کے خار اچھے ہیں، گلوں کے تو ہیں کیا کہنے، وہاں کے خار اچھے ہیں، وہاں ہر چیز اچھی ہے، زمانے بھر کی چیزوں سے، وہاں ہر چیز اچھی ہے، زمانے بھر کی چیزوں سے، یہاں کے اچھے اچھوں سے، یہاں کے اچھے اچھوں سے، وہاں بیمار اچھے ہیں، یہاں کے اچھے اچھوں سے، وہاں بیمار اچھے ہیں، مدینے کے درو دیوار اور بازار اچھے ہیں، گلوں کے تو ہیں کیا کہنے، وہاں کے خار اچھے ہیں. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اصحابی کا نجوم بھی ائی ہے مقتدی تم اہتدی تم، میرے تمام صحابہ ستاروں کے مانند ہیں، تم جس کسی کے پیچھے چل پڑو گے کامیابی تمہارے قدم چومیں گی، لیکن دو صحابی ایسے ہیں جن کی شان سارے صحابہ سے اونچی ہے، شاعر کہتے ہیں میرے آقا کے سب ساتھی تو اچھے ہیں مگر ان میں، میرے آقا کے سب ساتھی تو اچھے ہیں مگر ان میں، سلائے جو پہلو میں، سلائے جو پہلو میں، وہ دونوں یار اچھے ہیں، سلائے جو پہلو میں، وہ دونوں یار اچھے ہیں، مدینے کے درو دیوار اور بازار اچھے ہیں، گلوں کے تو ہیں کیا کہنے، وہاں کے خار اچھے ہیں، اور بہت بہت فرش قدم رکھے جگہ پر ہے میرے محبوب مدینے، قدم رکھے جگہ پر ہے میرے سرکار مدینے، زمانے کے محلوں سے، زمانے کے محلوں سے، وہ دونوں غار اچھے ہیں، زمانے کے
محلوں سے وہ دونوں غار اچھے ہیں، مدینے کے دروں دیوار اور بازار اچھے ہیں، گلوں کے تو کیا کہنے وہاں کے خار اچھے ہیں، محمد کی غلامی میں سرداری زمانے کی، محمد کی غلامی یوں بنتے ہیں سردار وہ سب سردار اچھے ہیں، جو یوں بنتے ہیں سردار وہ سب سردار اچھے ہیں، آخری شعر کھڑے ہیں صبح شام اکثر میرے آقا کے روضے پر، کھڑے ہیں صبح شام اکثر میرے آقا کے روضے پر، زمانے پر کے شاموں سے زمانے بھر کے شاموں سے وہ پہرے دار اچھے ہیں، زمانے بھر کے شاموں سے وہ پہرے دار اچھے ہیں، مدینے کے دروں دیوار اور بازار اچھے ہیں، گلوں کے تو کیا کہنے وہاں کے خار اچھے ہیں۔